سب سے پہلے ہم ان کو شردھانجلی ارپت کرتے ہیں، پورن اور شردھا سمن ارپت کرتے ہیں۔ ویسے تو سماج وادیوں کا اتہاس گورو شالی ہے، سبھی جانتے ہیں، چاہے لوہیا جی رہے ہوں، مدول میں رہے ہوں، رام نارائن جی سے لے کر کے موہن سنگھ، برج بھوشن تیواری اور رام سنندہ جی، جن کے ساتھ میں نے لمبے سمے تک کام کیا ہے، اور ایمرجنسی کا بھی دن دیکھنا پڑا تھا۔ وہی تھے لوگ بندھو رام نارائن جی، جن کی وجہ سے اندرا گاندھی کو مجبوراً ایمرجنسی لگانی پڑی تھی۔ ایسا ماحول پیدا کیا تھا سماج وادیوں نے، دیش میں ایسا ماحول پیدا کیا تھا، سب کو جگا دیا تھا۔ کانگریس کا راج پورے دیش میں تھا، اور ایمرجنسی کے بعد کبھی کسی نے سوچا بھی نہیں ہوگا اسی اتر پردیش میں 85 کی 85 سیٹیں کانگریس ہارے گی اور وپکش جیتے گا۔ کس کی دین؟ رام نارائن جی کو رام سرن داس جی کی گواہ پر ووٹ سے بھی ہرایا تھا، اور ووٹ سے بھی اتر پردیش کی جنتا نے ہرایا تھا۔ پھر ایسے ہی ماحول سامپردائک سیکٹری بھارتی جنتا پارٹی نے پھر پیدا کیا ہے، نوٹ بندی کے مادھیم سے پھر پیدا کیا ہے۔ ایک بار اور 1992 کا بھی ایسے ہی ماحول پیدا کیا تھا، بابری مسجد کو لے کر کے ایسے ہی ماحول پیدا کیا تھا۔ پھر کیا ہوا تھا بھارتی جنتا پارٹی سپایا ہوا تھا، اور پھر اسی طریقے سے پھر آپ کو جانا ہے، یہاں کے بعد اب سیدھا جانا ہے۔ آج 2016 کچھ دیر بعد انتم سمے ہے 2016 کا، اور کل تو آدھی رات کے بعد 2017 ہے، تو 2017 کی آپ کو بدھائی دیتے ہیں، آپ کو بدھائی دیتے ہیں۔ آپ سبھی سماج وادی جتنے بھی ہیں، سب سماج وادی مل کر سب مل کر کے زندہ باد زندہ باد۔ اور ابھی خوشخبری دے رہے ہیں سبھی، ابھی اکھلیش یادو کا نشکاسن نیتا جی نے رد کر دیا ہے۔ پروفیسر رام پال کا بھی ختم کر دیا ہے نشکاسن، اور اب آپ سب لوگ مل کر کے ان سامپردائک شکتیوں سے لڑے ہیں اور لڑیں گے، اور پھر سے 2017 میں انہیں کوئی بہت کی سرکار بنائیں گے، اور یہاں سے سب لوگ جائیں گے اپنے اپنے کھیت میں۔ اور جس پرتیاشی کو نیتا جی نے سائیکل کا نشان دیا ہو، اس کو میں لگ کر کے جنتا کے بیچ میں جا کر کے بہت وکاس کا کام کیا ہے۔ اتر پردیش میں سماج وادی سرکار نے بہت وکاس کا کام کیا ہے، ہر ویکتی
ہر پر کے لیے کام کیا ہے اور بھی سرکاریں رہیں اس پردیش میں بھارتی جنتا پارٹی کی بھی سرکار رہی بہوجن پارٹی کی بھی سرکار رہی کانگریس کی بھی سرکار رہی کل نہ کل لینا ان سرکاروں نے کوئی کام نہیں